یہ برلن ہے، یہ جرمنی کا دارالحکومت ہے جسے ہم برلن کہتے ہیں۔ آج جب کچھ اہل زبان سے بات ہوئی، جرمن بولنے والوں سے، ڈچ بولنے والوں سے، تو پتہ چلا کہ اس کا تلفظ برلن ہے، برلن نہیں۔ یہ جو لائن ہے جو سڑک کے بیچ بنائی گئی ہے، یہ صرف یہ بتانے کے لیے بنائی گئی ہے کہ یہاں دیوار برلن تھی جسے گرا دیا گیا ہے، تاکہ آنے والی نسلوں کو معلوم ہوتا رہے کہ یہاں دیوار بنی۔ یہ ایسٹ برلن ہے، یہ جو سامنے گیٹ نظر آ رہا ہے اس کی دوسری طرف ویسٹ برلن شروع ہوتا ہے۔ یہ ویسٹ یہ وہی گیٹ جس سے ادھر سامنے ایسٹ برلن نظر آ رہا ہے، اسی کے ساتھ ساتھ دیوار برلن کی جو گرا دی۔ یہ چارلی چیک پوسٹ ہے، یہ نشانی ہے دیوار برلن کے گرنے کی۔ یہ اس طرف یہ ویسٹ جرمنی سے میں اس وقت ایسٹ جرمنی کی طرف جا رہا ہوں۔ یہاں دیوار برلن تھی جہاں میں کھڑا ہوں، میرے سامنے جو آپ کو عمارتیں نظر آ رہی ہیں، جو روڈ نظر آ رہی ہے، یہ ایسٹ جرمنی تھا جسے اب دوبارہ سے ایک نئے شہر کے طور پر آباد کیا گیا ہے۔ یہ سائیکل رکشہ ہے جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ماڈرن ترین سائیکل رکشہ ہے۔ اس سائیکل رکشے کی کئی قسمیں ہیں، ایک یہ بھی ہے جو استعمال ہوتا ہے، اس کے ساتھ یہ بھی ایک کھڑا ہے سائیکل رکشہ۔ یہ ایک اور رکشہ آپ کو دکھائی دے رہا ہے، سائیکل رکشہ، ان کے مختلف کلر، مختلف ڈیزائن۔ یہ بھی ایک سائیکل رکشہ ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں ان کے اوپر نمبر بھی لگا ہوا ہے، اور یہ حکومت کے باقاعدہ منظور شدہ سائیکل رکشے ہیں۔ یہ سب سائیکل رکشے ہیں، بلکہ ان کے ساتھ یہ ایک ٹانگا ٹائپ کی، بگی ٹائپ کی سواری بھی کھڑی ہے جو باقاعدہ گاڑی کی طرح چلتی ہے۔ خواتین بھی یہ سائیکل رکھ کے چلاتی ہیں، اور سائیکل پر سواریوں کو ڈھوتی ہیں۔